पाठ नंबर 58। सतगुर कह रे सती थई तो क्यों रही, जो न जली पियो जी के लाए, जा जा नमुई गैलरी, प्रेम लाज ना माए रे भाई, प्रेम लाज ना माए। 600 बरस पहले का गिनाने, वो जमाने के अंदर जब भी कोई मर्द गुजर जाता था तो हिंदू लोग उसकी औरत को भी साथ जलाते थे, जीवती औरत। उस जमाने के अंदर अगर कोई विधवा जीवती रह जाए तो उसको दुनिया के अंदर इतना जलील और ख्वार करते, ताने मेने मारते थे कि इससे मर जाना अच्छा। तो बहुत सी औरतें, मेजोरिटी मर्द गुजर जावे तो उसकी चिता के ऊपर ये औरत भी जीवती गिर पड़े। इसको कहते थे सती होना। हिंदुओं के अंदर उनके शास्त्र के हिसाब से और जो कल्चर हिंदुस्तान के अंदर जारी था, आज भी उस कल्चर के थोड़े से निशान बाकी हैं। इसको 2 आदमियों ने हिंदुस्तान में इंट्रोड्यूस किया। एक का नाम था चाणक्य, अशोक राजा के जमाने में, और दूसरे का नाम था शंकराचार्य, ये विक्रमादित्य के जमाने में था। इन 2 आदमियों ने हिंदुस्तान की प्रेजेंट कल्चर की गणना की और सती की रस्म बहुत पुराने जमाने के अंदर नहीं थी, मगर समाज के हिसाब से विधवा को जो ताने मेने मार के जो दुख देते थे और उसको अभागन और बदनसीब समझते थे, कलमुई कहते थे, खाना देते नहीं थे, इस पर से औरतें राजी खुशी से अपने मर्द के साथ मर जाना पसंद करती थीं और इसको अपना पतिव्रत धर्म समझती थी कि अगर शौहर मर गया, जीवन में एक ही शौहर होता है, 2 नहीं हो सकते, तो उसको मर जाती थी। तो उसका एक एग्जाम्पल लेके फिर कहते हैं कि सती थई तो क्यों रही, अगर तेरा शौहर मर गया तो तू अपने मर्द के ऊपर कुर्बान क्यों हुई, ना हुई। जो न जली पियू जी के लाए, अपने प्यारे के कारण या अपने प्यारे के वास्ते, लाए मीन्स वास्ते, उसके लिए, फॉर हिम, तू उसके साथ जल क्यों ना मरी। ये इशारा है, इस पे से जाहिर ये करना है कि जैसे हिंदुस्तान के अंदर एक औरत का एक ही मर्द होता था और वो उसके पीछे मर जाती थी, इस रूह का, आत्मा का एक ही मर्द है। हमारे पीरों ने हमारे गिनानों के अंदर अपने आप को नारी रूप में जो पेश किया है, तो हमारी जो रूह है वो सच पूछो तो मौला का जो नूर है उसकी वो नारी है। तो अगर एक ही मर्द है, मौला के सिवा कोई हमारा दूसरा नहीं, तो उसके लिए कुर्बान हो जाओ, सैक्रिफाइस करो। अगर तुम सच्चे मोमिन हो तो फिर मौला के लिए तुम्हें दुख उठाने में क्या तकलीफ है। सती हुई तो क्यों रही, न जली पियू के लाए, जा जा। हम किसी को तोड़ छोड़ के कहे ना, जा चले जा, गेट आउट, गो अवे, इस तरह से फरमाया, जा जा। न मुई गेलड़ी, चली जा यहाँ से। गेलड़ी यानी दीवानी है, दीवानी, तुम अपने मर्द के लिए जान न दे सकी, जा चली जा।
प्रेम लाज न आए, तेरे को प्रेम की भी लाज न आई, तेरे को शर्म न आई कि तू अपने मर्द के लिए, अपने महबूब के लिए कुर्बान न हुई। यहाँ जलना क्या है भला? प्रेम का जलापा। प्रेम एक आग है, उस आग में जलना ये चिता की समान है। मतलब कि दुनिया की परवाह किए बगैर, दुनिया को अपने मन से निकाल के मौला की जुदाई की आग में जलो, ये सतीपना है। बोल। सतगुरु कह रे मोचा न करा रे मिया, अनिता खर नाखी जोए, या ना खण हारा शु करे, छेड़ा बाण देवा गा तू यारे, खाई बाण देवा खा तो। सतगुरु कह रहे मोट न कर रे मिया मिया, अने पाखर नाखी जोए, ત્યાં નાખન હારા શું કરે જેના બાણ न वागा तोय। पाखर कहते हैं घोड़े के ऊपर सैडल डालने को, या हाथी के ऊपर अंबाड़ी डालते हैं। पाखर का मतलब तैयारी करना, रेडी होना, प्रिपेयर्ड होना। तो यहाँ पीर का कहना यह है कि एक मर्द आदमी, एक बहादुर आदमी, एक शूरवीर, वो घोड़े को तैयार करके या हाथी को तैयार करके लड़ाई में जाता है, या मर के आता है या जीत के आता है। तो यहाँ में ना मारते हैं, मोट न कर रे मियाँ मियाँ, तू बड़ाई मत मार, बड़ी बड़ी बातें बनगे फूंकता है, ये मत कर। पाखर ना खींचोए, घोड़े हाथी को तैयार कर, फिर देख कि तू मर्द मैदान है कि नहीं। तिया नाखन हारा शू करे। कभी तूने घोड़ा तैयार भी किया और उसके ऊपर चला भी गया, तो तेरा जो बाण है वो जमाने के अंदर बंदूक नहीं थी, रिवॉल्वर नहीं था, राइफल नहीं थी, तो तीर कमान से, बाण से लड़ते थे। तो फरमाते हैं जेना बाण न वागे तो है। तू कभी घोड़े के ऊपर बैठ के तू चला भी जावे, लेकिन तेरे को तीर मार के दुश्मन मारना नहीं आता, तो किस काम का। ये बात कह के पीर का कहना ये है कि तुमने हज़रत इमाम की बैयत की, बड़े बहादुर बने फिरते हो, अपनी मोमन पने का, अपने ईमान का तुम बढ़ापा करते हो, यानी प्राउड होते हो। आओ तो मैदान में, लड़ाई के मैदान में लड़ के देखो। लड़ाई क्या है? ये दुनिया के अंदर हमारी लड़ाई है। हमारा दुश्मन कौन है? शैतान, बदियां बुराइयां, ये हमारे दुश्मन है। एक गिनान के अंदर पीर ने फरमाया है कि ये जो तुम्हारे सबसे बड़े दुश्मन हैं, यानी उनका राजा शैतान, उसके 5 वजीर, 5 वजीरों के 5-5 लेफ्टिनेंट और उनके हाथ के नीचे 10-10 हजार का लश्कर, इतने तुम्हारे सामने आर्मी वाले खड़े हैं। 5 ना 25 लक्षण शस्त्र रूप 50, 5 के 25 प्रधान या लेफ्टिनेंट, और उनके हाथ के नीचे वो 25 के 50,000 सोल्जर है। ये तुम्हारे दुश्मन है। तो फिर कहते हैं तुम ऐसी बड़ाई मारते हो, आओ ना दुश्मन के सामने लड़ो, बदियां बुराइयां जो हैं उनके सामने लड़ो। आगे आएगा 5 की बात आएगी कि 5 के साथ किस तरह लड़ना चाहिए। तो फिर का कहना यह है कि तुम अपने मोमन पने की, अपने ईमान की या अपने धर्म की तुम प्राइड मत लो, खोटी खाली पीली। मैदान में आओ, लड़ो, बदियां छोड़ो, बुराइयां छोड़ो, मोह ममता छोड़ो, लालच छोड़ो। मौला के लिए
تمہیں دنیا کے تیاگ کرنا پڑے تو تیاگ کرو اور سچ حق رستے کے اوپر مرو. ستگر کہہ رے لیلا کے مرسار ہے انی پانی کے ریسنے پر سوکو سال بیچارو شو جانے چوکیتا सतगुरु कह रहे લીલા ગેમર ઝાડ હૈ અને પાણી તને સ્નેહ પણ સૂકો સાલ બિચારો શું જાણે ये कहता उठा में है. गेमर कहते हैं वेजिटेबल को, बोगा झाड़ यानी ट्रीज. पीर का कहना ये है कि ये जो लीलोतरी है, ग्रीनरी है, वेजिटेबल है, वनस्पति है, झाड़ है, झाड़ी है, ये सब लीले हैं. इसलिए लीले हैं, ग्रीन हैं कि पानी से इनको प्यार है. पानी मिलता रहता है, ये हरे रहते हैं. कभी पानी बंद हो जाएगा तो ये सूख जाएंगे. कभी कभी ऐसा होता है कि एक साल ड्राई होता है. तो इधर यहाँ कहते हैं पण सूखो साल बिचारो सू जाने. जो एक खाली बरस, बरस यानी टाइम पीरियड, ऐसा कभी आ जाता है कि बारिश जिधर चाहिए उधर नहीं होती. पानी तो देखते हैं, ओहो काले काले बादल आ गए, लेकिन इधर बरसना है तो इधर बरसते नहीं, किधर और जाके बरसते हैं. इस बरस लीलोतरी ड्राई हो जाती है, झाड़ वनस्पति वेजिटेशन सब कुछ सूख जाती है. मतलब कि पानी उसकी जान है. ये कहने के पीर का मतलब ये है, मौला का जो प्रेम है वो पानी है, मौला की याद है, इबादत है, वो पानी है. किसी दिन कभी तुमने ये पानी बंद कर दिया तो तुम्हारा ईमान सूख जाएगा. एक ज्ञान में है, खेती बोवे प्रेम की, पानी दीजिए ज्ञान, नूर तजल्ली फूले फले जो लागे शासो ध्यान. प्रेम के खेतर में ज्ञान का मतलब समझदारी, जिसको हम हकीकती समझ कहते हैं, और वो हकीकती समझ इबादत बंदगी है. तो पीर फरमाते हैं ऐसा नहीं करना कि बारिश तुम देखते हो लेकिन वो बादल चले जाते हैं, जाके किसी और जगह गिर जाता है, और जहाँ पानी नहीं चाहिए वहाँ पानी आता है, जहाँ पानी चाहिए वहाँ पानी मिलता नहीं. मतलब कि तुम्हें जहाँ प्रेम लगाना चाहिए मौला के साथ वहाँ तो नहीं लगाते हो, और दुनिया की मोह ममता माया के साथ प्रेम लगाते हो. ऐसा मत करो. सतगुर कह रे पूजिया तेने ध्याये अनिवारो ते नी आण काले भोजन जे जा मिया भाई तेना आज की वखाण रे भाई तेना आज की वखाण. સદગુરુ કહે રે ઉગ્યા તેને ધ્યાઈએ અને વારો તેની આન, કાલે भोजन जमिया भाई तेना आज सी वखान. कल हमने खाना खाया, आज नहीं खाया, तो गई कल के खाने के ऊपर कभी हम वखान करते रहें, और आज तो खाया नहीं, तो गई कल के खाने के वखान से पेट तो भरने वाला नहीं. जिस इमाम का वारा हो
زمانے میں جو امام حاضر ہو اس امام کو مانو. جو امام چلے گئے ان کا وارہ ختم ہوا ان کو مانو گے تو تمہیں موکش نہیں ملے گا. آج حاضر جوما ہے اس کی بیعت کرو, اس کی تابعداری کرو. اگیا تینے دھیائیں سورج نکلا وہ دن سورج کا ہے. گئی کال کا جو سورج تھا وہ ختم ہو گیا. آج کی بات کرو. امام سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس امام کا وارہ ہو اس امام کی بیعت کرو اور اس کا حکم مانو. ایسے بہت سے لوگ ہیں ہمارے اسماعیلی مذہب سے نکل گئے. کوئی 2 امام کے بعد ٹھہر گئے, کوئی 5 امام کے بعد چھوٹے ہو گئے, کوئی ہمارے دوسرے 16ویں امام کے بعد چھوٹے ہو گئے, کوئی ہمارے 18ویں امام کے بعد چھوٹے ہو گئے. بس ان کے امام, ہاں آج سے 1000 برس پہلے ہمارا فلانا امام تھا. بھائی وہ تو تھا, آج کیا ہے؟ تو امام جو حاضر ہوئے, جو امام موجود ہوئے اس کی بیعت کرو, تابعداری کرو, اس کے حکم پہ چلو تو تمہیں پھل ملے گا. ستگر کہہ رے بلاو رے جیو تو آویو अनि भूल्यो ते मां हा अजाण 84 वार जीव तू आवियो तोय ना मार्या पाचे काल रे हाय न मार्या पाचे काल. સદગુર કહે રે ભૂલાવણે જીવ તું આવ્યો. تو نے بھول کی اس لیے تو اس دنیا میں آیا ہے. અને ભૂલ્યો તે મહા અજાણ, اور تو نے بہت بڑی بھول کی ہے. مہا اجان یعنی بہت زیادہ نادانی, ان سمجھو پنا کیا. 84 وار جیو تم آویو, 84 ٹائمز منش اوتار تجھ کو ملا. اتنی دفعہ آیا تو ہے نا ماریو 5 کارڈ. اتنے تمہیں چانس ملے پھر بھی تم نے وہ 5 بدماشوں کو مارا نہیں. کار کہتے ہیں دشمن کو. کار کا مطلب موت بھی ہے لیکن کار کا مطلب دشمن. وہ 5 جس کا اوپر میں نے ذکر کیا کہ وہ ہمارے دشمن ہیں. 50,000 کا لشکر لے کے آئے ہیں. کام, کرودھ, لوبھ, موہ, مد. کام کہتے ہیں سیکشول ڈیزائر کو. کرودھ یعنی ایسا غصہ کہ انسان کی عقل گم ہو جائے اور دوسرے کا نخود نکال دے. لوبھ کہتے ہیں گریڈ کو, اور موہ کہتے ہیں ٹیمپٹیشن کو. مد کہتے ہیں پرائڈ کو, بڑائی, اوپنی, سیلفشنس. تو پیر کا کہنا یہ ہے 84 دفعہ تم آیا, 84 ٹائمز, پھر بھی تو یہ 5 کو وش نہ کر سکا. کتنی بڑی بھول کر رہا ہے تم. یہ جو 5 ہیں یہ سب سے ہمارے بڑے دشمن ہیں. اور یہ 5 کے یعنی یہ جو 5 موڈ روٹس گناہوں کی ہے, ان سے پھر سب روٹس نکلتی ہے نا دوسری. یعنی آپ کو ایک خالی مثال, ایک ایگزامپل دوں. کرودھ ایک پرنسپل بدی ہے, برائی ہے, لیکن 10,000 طریقے سے 10,000 جدی جدی ویرائٹیز ہیں کرودھ کی. اسی طرح سے سیکشول ڈیزائر جو ہے اس کی بھی 10,000 جدے جدے طریقے اور ویرائٹیز ہیں. انسان کسی نہ کسی طریقے سے گناہ کرتا ہے. لوگ جس کو ہم لالچ, گریڈ کہتے ہیں. گریڈ خالی اتنا ہی نہیں کہ آدمی کو پیسے کی طلب ہو گئے, بہت سی قسم کی طلب ہوتی ہے. تو گریڈ کے بھی 10,000 طریقے ہیں. تو ان تمام 5 کے 5 نہ 25 لکشن
शस्त्र रूप 50, तो 10,000 5 और एक वो मूड 6, 10,000 6 तरीके से एक बदी आती है, 10,000 6 तरीके से दूसरी बदी आती है। हमको पीरों ने इस बात की फिगर दी कि बदियां बुराइयां टोटल कितनी हैं कि जिस तरीके से इंसान फंसता है 50,031 50,030 5 और 25 30 और 50,000 50,000 और 30 जुदे जुदे तरीकों से इंसान गुनाह करता है। उसमें से बचना मौला की रहमत के बगैर पॉसिबल नहीं। मौला सबको अपनी पनाह में रखे, बदियों से बचाए। सतगुर कह रे 5 काल जीने वश किया, अनिमारी जू कमा दे, पछी सतगुर साथी की तो जीव जाय अमरापुरी के हरे हाय, जीव जाय अमरापुरी के। सतगुर कह रहे 5 काળ જેને વશ કિયા અને મારી જુગમાએ દેહ, पछे सतगुर साथी कीजिए तो जीव जावे अमरापुरी ते। जिसने ये 5 बड़ी बदियों को वश किया, कंट्रोल किया, उनको जीत लिया और उन्होंने अपनी देही यानी बदन है उसको भी जो कंट्रोल किया। यहाँ मारने का मतलब किल करना नहीं मगर कंट्रोल करना है। जिस आदमी ने काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद ये 5 बदियों को कंट्रोल में ले लिया, जीत लिया और अपने शरीर को भी जीत लिया। शरीर को जीतने का मतलब क्या है? बहुत मतलब है। इमाम सुल्तान शाह फरमाते हैं कि तुम जब भी बैतुल ख्याल में इबादत में बैठो, एक आसन के ऊपर बैठो। हमारे गिनानों में भी है, आसन जीतो, निंद्रा जीतो, नींद को काबू करो। आसन को, आसन मतलब एक तरीके से बैठ जाना 1 घंटा। 5-5 मिनट के बाद हम ये खो जाते हैं, कभी पाँव हिलाते हैं, कभी हाथ हिलाते हैं, कभी उठ के देखते हैं तो ध्यान तो नहीं लगता। आसन जीतने का मतलब ये है एक तरीके से बैठ जाओ और फिर बिल्कुल हिलो नहीं। मौला कहते हैं इस तरह बैठो कि जैसे मुर्दा बैठा होता है। तो ये है देही जीतना। देह का जीतने का मतलब एक और भी है, बहुत से तरीके हैं लेकिन मैं आपको 2-4 सिर्फ बातें बताता हूँ। देही का जीतना, खाना है ना हमारा, उसको भी कंट्रोल करना है। इतना मत खाओ कि बीमार पड़ो। शरीर पतला होवे कि झाड़ा होवे लेकिन तंदुरुस्त होवे। झाड़े आदमी भी बीमार होते हैं, पतले भी बीमार होते हैं और बीमारी का कारण हमारी भूल होती है। बीमारी का मेन कारण जो है हमारी खाने पीने की खराबियां हैं। तो शरीर को मारना, शरीर को कंट्रोल करना, उसका एक ये मतलब भी है कि तुम अपने खाने पीने का कंट्रोल करो, अपनी आदतों का कंट्रोल करो, अपने आसन का कंट्रोल करो। ये सब कंट्रोल आते हैं जो आदमी सतगुरु को, मुर्शिद को अपना साथी बनाए। फरमाया कि पछी सतगुर साथी कीजिए। इन बदियों को छोड़ के अपने शरीर को कंट्रोल करके मुर्शिद को साथी बनाओ तो तुम्हारा जीव अमरापुरी जाएगा। यानी जीव अमरापुरी खुदावंद आलमीन के हुजूर में वो सुख शांति एटर्नल पीस में होगा। सतगुर कह रे दुनिया दुरी जना दूर करो, अने अंतर ले हाल गाया,
मन पियू સતગુર કહે રે દુનિયા દુરીજન દૂર કરો અને અંતર લહ લગાય સતગુર दीपक हाथ करी ढूंढे सो मोमन पीऊ पाए कि तुम दुरीजन कहते हैं दुश्मन को, दुनिया तुम्हारी दुश्मन है, दुनिया को इस दुश्मन को दूर करो और अपने अंतक कलेजे के अंदर, अपने बातुन के अंदर मौला की मोहब्बत लगाओ। सतगुरु का दीपक, दीपक कहते हैं बत्ती को, टॉर्च को, वो तुम अपने हाथ में लो, यानी हाथ में लेने का मतलब उसको अपनाना। सतगुरु दीपक है, पिशमस के गिनान में है गुर दीवा गुर चांद्रना, सच्चा गुर दीपक दरिया, गुरा बिना ताड़ा मर्दो न खुले, तोड़े भरे रहन भंडार। गुर जो है वो दीवा है, गुर जो है वो चांदनी है, रोशनी है, गुर है वो दीपक है। तो तुम अपने हाथ में गुरु को दीवा बनाओ, यानी हजरत इमाम के फरमान के ऊपर अमल करो, ये गुरु को दीवा बनाना है। तो फरमाते हैं अगर तुम हाथ में गुरु को लेके, यानी गुरु की फरमान बरदारी करके तुम ढूंढने जाओगे, सो मोमन पीयू पाए, उसको फिर पीयू मिलेगा। यहाँ गुरु से मतलब पीर सदरुद्दीन, पीर हसन कबीर दिन जो हमारी पीरी जोत है, और पीयू से मुराद हजरत इमाम का नूर है। हजरत इमाम के नूर को पाना है तो मुर्शद पीर ने हमें जो मरज़ब बताया उसके ऊपर अमल करना चाहिए। बैतुल ख्याल का भी काम पीर देते हैं। आज हजरत इमाम और पीरी जोत दोनों साथ एक ही जौमे में लेके बैठा मौला, लेकिन कभी मौलाना हसन अली शाह माँ बाप और अली शाह माँ बाप की तरह इमामत जुदी और पीरातन जुदी होती अगर, तो हमको बैतुल ख्याल के बोल पीर देवे, इमाम नहीं देवे। गिनान पीर फरमावे। जमात के अंदर जो कुछ भी क्रियाक्रम, रीत रस्म या हमको गाइड वगैरह करने वाला वो पीरी जोत है। इमाम पीयू है, इमाम इलाही नूर है, इमाम हमारा एम है, इमाम हमारा ऑब्जेक्ट है, इमाम ही असल चीज है। मगर वहां तक पहुंचने के लिए जो एक ट्राइब्यूटरी है, जो लिंक है या एक कॉज है, तो वो हमारा पीर है। तो यहाँ ये है कि पीर ने जो तुम्हें दीपक दिया, बैतुल ख्याल का बोल वो भी दीपक है, क्योंकि जो सत्य शब्द है गुर हमारा, जो इसमें आजम है वही हमारा गुरु है, यही दीपक है। इसकी लाइट के अंदर मौलाना हजरत इमाम के नूर को देखो। सतगुर कहे रे दुनिया रंग धुमा की रो, अनि कोई न जाने भेद, सुनी पूजा जुग माहे करे, हाय वरतिया सतगुर कह रहे दुनिया रंग धुआं केरा। धुआं कहते हैं स्मोक को, धुआं। दुनिया का जो रंग है वो धुएं की तरह है कि उसमें से कुछ दिखता नहीं, वो कोई रंग है ही नहीं। तो दुनिया का रंग स्मोक की तरह, धुएं की तरह है। अने कोई ना जाने भेद, किसी को इसकी असलियत का पता नहीं लगता, हकीकत और सच्चाई क्या है। धुआं जब भी आता है तो उसके पीछे सब चीजें छुप जाती हैं, पता नहीं लगता कि ये धुएं के पीछे क्या है। तो इस तरह से दुनिया धुआं बन के आ गई, तुम्हारी आखिरत उसमें छुप गई, तुम्हें अपनी आखिरत दिखती नहीं, तुम्हारा फ्यूचर
تمہیں دکھتا نہیں، تمہیں پتہ نہیں لگتا کہ کیا ہونے والا ہے، مرنے کے بعد تم کہاں جاؤ گے۔ دنیا کا رنگ جب ہی چڑھ جاتا ہے تو انسان اپنی آخرت عاقبت کو دیکھ نہیں سکتا۔ دنیا رنگ دھوما کہرا، کوئی نہ جانے بھید، سنی پوجا جگمائے کرے۔ اور وہ لوگ جو دنیا کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، کس بھید کو سمجھتے نہیں، وہ تسبیحاں نکالے، نماز پڑھے، روزے رکھے، دعا پڑھے، جماعت کرنے میں آوے، مگر اس کو بھید پتہ نہیں لگتا۔ ہاں ایک بات ہے کہ جو ورتیا ہے، ورتیا کہتے ہیں انتر کے بھید کو جاننے والا، ایکسپرٹ جو ہوتے ہیں وہ وید کو پڑھتے ہیں۔ وید جو ہے وہ الہی کلام سے مطلب وید ہے، قرآن بھی وید ہے، حضرت امام کے مکھ سے نکلے ہوئے فرمان ہیں وہ بھی وید قرآن ہے۔ جو آدمی حضرت امام کے فرمان پہ وید قرآن کے اوپر عمل کرتے ہیں، اس کے اندر ایکسپرٹ ہیں، اس کی سمجھ لیتے ہیں، ان کو سچائی ملتی ہے۔ اگلے پارٹ میں اس کا خلاصہ ہے۔ ستگور کہہ رے دنیا دورے بہت کر، انی دوری نہ پاوے کوئی، اجارا ماندیر جائی اتارے، تسے کوڑا پیلا میری چھوکری ہے نا، وہ رو نہیں بولتی، رو بولتی ہے۔ ستگور کہہ رہے دنیا دوڑے بہت کر، انے دوڑے نہ پاوے کوئے، اجڑ مندر جائی اترے، تینے کون پلاوے توئے، توئے یعنی پانی۔ فرماتے ہیں کہ دنیا بہت دوڑتی ہے، بہت، لیکن دوڑ دوڑ کے اس کو ایم، اس کا آبجیکٹ جو وہ دھارتی اور ڈیزائر ہے اس کی، وہ اس کو ملتی نہیں۔ کارن کہ ایک اجاڑ جگہ کے اوپر دوڑ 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 کے تھک جاؤ، ترسے ہو جاؤ، پسینہ نکل آوے، پانی کی ترس لگے، اور ایسے اجاڑ جگہ کے اوپر چلے جاؤ تو پھر کہتے ہیں تمہیں پانی کون پلائے گا۔ مطلب کیا ہے کہ یہ مندر، مسجد، گردوارے، یہاں حاضر جوت کدھر نہیں۔ ساری دنیا کے جتنے بھی مذہب ہیں ان کے پاس ان کا جو ایم ہے، جو آبجیکٹ ہے، کسی کا 100 برس پرانا تو کسی کا 500 برس پرانا، کوئی 1000 برس پہلے کے گرو کو مانتے ہیں، کوئی 2000 برس پہلے کے گرو کو مانتے ہیں۔ نزدیک میں نزدیک دیکھ لو، یہ ہمارے بہرے ہیں، وہ 18 امام سے جدے ہوئے، بولتے ہیں 1000 برس ہو گیا ہمارا امام غائب ہو گیا۔ تھوڑے اور اوپر جاؤ تو 16ویں امام حاکم ابو علی کے بعد دروز لوگ ہم سے جدا ہو گئے، اور وہ بھی راہ دیکھ کے بیٹھے ہیں، تو وہ 1000 برس پہلے امام حاکم کی راہ دیکھتے ہیں، اس کو مانتے ہیں۔ اور تھوڑا اوپر جاؤ تو ہمارے اسناشری بھائی ہیں، وہ 12 امام تک آ کے رہ گئے اور وہ بھی اس کو غیب مانتے ہیں۔ یہ سنی لوگ 1400 برس پہلے رسول اللہ تک آ کے ٹھہر گئے، یہ کرسچن لوگ 2000 برس پہلے جیسس کو مانتے ہیں، یہ یہودی لوگ 4000 برس پہلے موسیٰ کو مانتے ہیں۔ تو مطلب کیا ہے کہ ادھر جیتی جاگتی جوت تو ہے نہیں جو تمہیں پانی پلائے۔ آج تمہیں کوئی تکلیف آ جائے تو تم کو رستہ دکھانے والا کون؟ جیسس بولتا نہیں، نبی صاحب بھی دنیا میں سے گزر گئے، اور بھی جو دنیا کے پرانے بڑے بڑے لوگ تھے سب گزر گئے، حاضر جوما اسماعیلی کے سوا کی دنیا میں کدھر نہیں۔ تو پیر کا کہنا یہ ہے دنیا تو بہت دوڑتی ہے، دوڑ دوڑ کے تھک جاتی ہے، پانی پلانے والا، گائیڈنس دینے والا کوئی نہیں۔ ستگور کہہ رے ساچا ساچی واتے دوڑیے، انشاہ گیا چھی سواچ، چھوٹا چھوٹا چائیے، انہیں
पाई घास रे खाई हींडे पाई घास। સદગુરુ કહે રે સાચા સાચી વાટે દોડીએ અને શા ગયા जिस वाट જોતા જોતા જઈએ અને हींडे पाइए घाट। बहुत अच्छा पाठ। जो सच्चे हैं वो सच्चे रास्ते के ऊपर दौड़ते हैं और सच्चे रास्ते के ऊपर हाजिर इमाम है। सच्चा मालिक जो है वो सच्चे रास्ते के ऊपर है। जिस रास्ते पे मौला जाता है उस रास्ते के पीछे मोमन दौड़ते हैं, भागते हैं। जोता जोता जाइए, देखते देखते यानी मौला को ढूंढते ढूंढते जाते हैं अने हींडे पाइए घाट। यहाँ हींडने का मतलब या चलना, दौड़ना, मेहनत करना, स्ट्रगल करना। तो जो आदमी मेहनत करेगा, दौड़ेगा, तो वो अपनी घाट कहते हैं मंजिल को, डेस्टिनेशन, वहाँ वो पहुँच जाएगा। हजर इमाम के पीछे जाओ, हजर इमाम का फरमान मानो, हजर इमाम के रास्ते के ऊपर चलो। कभी इस रास्ते के ऊपर तुमने मेहनत की, स्ट्रगल की, तो तुम अपनी मंजिल के ऊपर मौला के नूर में मिल जाओगे। सतगुरु कहे रे पगले पगले झूलिए अने जोई सखी वाच सत लीना जे चालिया ते कराया वो तेरा घाट रे भाई कराया वो तेरा घाट। सतगुरु कह रे पगले पगले ढूंढिए अने जोइए सत की वाट सत विना जो चालिया ते घड़ाया बहु तेरा घाट। मौला बापा आगे जाता है, जैसे कोई आदमी चले तो उसके पांव के निशान होते हैं, तो आदमी उस निशान को ढूंढते ढूंढते उसकी खो लगा लेता है और उस तक पहुंचता है। इसी तरह से मौलाना हजर इमाम जिस रास्ते पे चल रहे हैं उसके निशान हैं। वो निशान क्या है? मौलाना सुल्तानुल शाह फरमाया, तुम इमामों की हिस्ट्री पढ़ो। हजर इमाम से पहले कौन इमाम थे, उसके पहले क्या थे, यानी पुरानी हिस्ट्री पढ़ोगे तो तुमको मोमनों की हिस्ट्री का पता लगेगा। इमामों ने क्या क्या दुनिया में काम किए तुम्हें उसका पता चलेगा। पगले पगले ढूंढिए इस मौला की शान, इस मौला की करामत, इस मौला के वखान, इस मौला के काम। तुम हिस्ट्री के अंदर पगले पगले पाने पाने ढूंढो उसको। अने जोइए सत की वाट, उसके अंदर देखो सच्चाई किधर है। सत विना जे चालिया, राइटफुल एक्टिविटीज के बगैर, राइटियसनेस के बगैर जो चला, तो फरमाते हैं घड़ाया बहुत तेरा घाट। वो बहुत दफा मरेगा, बहुत दफा जन्मेगा, फिर भी उसको सच्चाई नहीं मिलेगी। सतगुरु कहे रे देहा आवी विखरी अनिचे तो तेचे ताळहार तमे आप ज राखो आपणु अने जलड़ा સતગુરુ કહે રે વેળા આવી વિખડી અને ચેતો તે ચેતનહાર તમે આપ જ રાખો આપનું અને ચલના खंडानी धार। फरमाते हैं वक्त बहुत खराब आता है, यानी मौत का जो वक्त है गुनहगार के लिए बहुत खराब है, उसका ध्यान करो। वेड़ा आदि विखड़ी अने चेतो ते चेतनहार, तुम होशियार बनो। मौत के वक्त ऐसा न हो तुम्हें बहुत दुख मिले,
તમે आप જ રાખો આપણો जो असलियत खुदा ताला ने तुमको दी है उसको अच्छी हालत में रखो। खुदा ने तुम्हें दुनिया के अंदर अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। खुदा ने तुम्हें दुनिया के अंदर भेज के बहुत सी बख्शिशें दी हैं, तो फरमाते हैं कि तुम अपने आप में रहो, अपनी लेवल को नीचे गिरने ना दो। અને चलना खंडानी धार, कारण के जिस तरह से तलवार के ऊपर कोई आदमी चल नहीं सकता क्योंकि पांव कट जाएंगे, दुनिया के अंदर जीवन गुजारना इतना ही मुश्किल है जैसे तलवार की धार के ऊपर चलना। तो ये पुल सरात है जिसको इस्लाम ने कहा, उसके ऊपर सच्चाई से पार होना बहुत मुश्किल है। सतगुरु कहे रे सूली ऊपर नाचना અને ખીલી તીખે લણહાર સ્વામી અણી ચાલણા ફલકા કરે તેની વાર રે કાઈ सतगुर कह रहे सूली ऊपर नाचना અને ખેલે તે ખેલણહાર સામી અણીએ ચાલना ભલકા પડે તેની વાર। सूली कहते हैं एक बहुत ही तीखी अणी होवे, उसको वींद के लटका देते हैं। और इसको भी सूली कहते हैं कि गले में फांसा डाल के लटका देते हैं। अभी एक बहुत ही अणीदार नोकदार चीज होवे, उसके ऊपर नाचना है, नाच सकेगा? पाँव में छेद हो जाएंगे। तो कहते हैं इस दुनिया में सच्चाई के साथ अपने धर्म को सलामत रखना इतना मुश्किल है कि सूली के ऊपर नाचा जाए, जो पॉसिबल नहीं है क्योंकि पांव विंधे जाएंगे। सूली ऊपर नाचना खेले ते खेलनहार, फिर भी ऐसे दुनिया के अंदर योधे सूरमा हैं कि जो सूली के ऊपर भी नाचते हैं। वो जो अणी है, नोक, वो जो बहुत तेज शार्प पॉइंट है किसी स्पीयर का, उसको स्वामी कहा। यानी मौला की जो मोहब्बत है वो सूली की तरह तीखी और तेज है, उसके ऊपर हमको नाचना है, यानी उसके ऊपर हमको जीवन गुजारना है। मौला की मोहब्बत के अंदर हमें लाइफ निकालनी है, बहुत मुश्किल है। दुनिया के बहुत दुख उठाने पड़ेंगे, दुनिया की बहुत सी चीजों का त्याग करना पड़ेगा। मोमन वो है कि जो सूली के ऊपर नाचे, मगर खेलने वाले इसको भी उठा लेते हैं। सामी अणिए चालना, मौला की उस मोहब्बत की अणी पे चलो, भलका पड़े तेनी वार। भलका का मतलब एक किस्म का जोश, जज्बा, एक्साइटमेंट। जो मौला की इस मोहब्बत की अणी या सूली के ऊपर अपना जीवन गुजारे तो उसके दिल के अंदर आवाज आएगी, भड़ाके होंगे, मोहब्बत के जोश ड्रम बजेंगे। मतलब कि उसको मौला अपनी मोहब्बत की निशानियां देगा, उसको अपनी नियामतें देगा। सतगुरु कहे बोल हमारा साच है, अनिसाची मान पतिराय फरी फरी सा
सतगुर कह रहे कौल हमारा साच है अने साचे मन पति लाए फरी फरी नहीं आवना पछी एकोतर साथे जाए। किसी के पास लाख रुपया हो गए तो कहते हैं लखपति है, करोड़ शिलिंग हो तो कहते हैं करोड़पति है। तो मनपति कौन है? मन का मालिक, लख का मालिक लखपति, करोड़ का मालिक करोड़पति। मनपति कौन? मौला। फिर कहते हैं मेरा जो वचन है, मैं जो कहता हूँ तो मैं सच कहता हूँ, कौल हमारा साच है अने साचे मनपति लाए। जो सच्चे लोग हैं वो अपने आप के अंदर मौला को बिठाते हैं, उनके साथ मोहब्बत बांधते हैं। फरी फरी नहीं आवना, ये जीवन, ये लाइफ तुमको घड़ी घड़ी नहीं मिलेगी, पछी एकोतर साथे जाए। अगर तुमने सच्चाई का रास्ता लिया तो तुम्हारी आल औलाद 71 पीढ़ियों तक उनको तुम्हारा करनी कमानी का फल मिलेगा, और वो लोग भी दुनिया के अंदर तुम्हारी करनी कमानी के कारण से मोमन और आबाद बनेंगे। आपको एक छोटी सी बात बताऊं, मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि 1948 में कंपाला गए। ये 71 पर से मुझे बात याद आई। कंपाला गए तो मौला के मान के अंदर ऐसे एक पार्टी बनाई। हर कौम के बहुत से लोग थे, सब लाइन में खड़े थे। काउंट बहादुर अली वीर जी वो मौला के साथ इंट्रोडक्शन कराते थे। खुदावन ही इज सो एंड सो, सो एंड सो। माँ बाप उसके साथ हाथ मिलावे, उसके साथ एक आध बात करे, किसी से बात नहीं कर रहे। ऐसा चलते चलते एक आदमी के सामने खड़े हुए, वो बोलने जाता था तो माँ बाप फरमाया काउंट बहादुर अली, इसके दादा ने मेरे घर की बहुत सेवा की है। राम जी मेरे दादा की सेवा करता था। ये कौन था? जमाल, राम जी का बेटा, करोड़पति आदमी जो कॉफी का बिजनेस करते थे, इतना श्री था। जमाल राम जी का बेटा। जमाल राम जी इमाम हसन अली शाह के जमाने के अंदर, और उसका बाप राम जी वारिस था हसन अली शाह के जमाने के अंदर। उन्होंने इमाम के घर की सेवा की थी। इमाम को अभी तक उसने इंट्रोडक्शन नहीं दी, इमाम खुद उसको देख के कहने लगे काउंट बहादुर अली, इसके दादा ने मेरे दादा की बहुत सेवा की है, उसका ये फल खाता है। चुप हो गया, बिल्कुल चुप हो गया। उसके ऊपर ऐसा असर पड़ा, पसीना आ गया मुंह के ऊपर। इमाम एक एक को जानता है। उसके दादा ने, भले अभी उसका पोतरा इसनाशरी है, लेकिन उसके दादा ने जो इमाम के घर की सेवा की हुई है उसका बदला इसको मिलता है। ये 71 पुरियां, उसका बदला उसको मिलता है। सतगुर कह रे कई कई बाता किया करो, સદગુર કહરે ગઈ ગઈ બાતા ક્યા કરો અને હાજર બૂજો ભેવ 12 કરોड़ લઈ ચાલ્યા એવા સાચા ગુરુ સહદેવ की सदरदीन फरमाते हैं, तुम 9 अवतार की बातें क्या करते हो, आज हाजिर जौमे की तुम बातें करो। देखो मैं पीर सदरदीन, जिनका एक टाइटल था सहदेव, पीर सदरदीन के 4 नाम हैं, गुरु सहदेव, बारगुर, हरिश्चंद्र और पीर सदरदीन। पीर सदरदीन के 4 नाम है अपने गिनानों के अंदर। तो फिर फरमाते हैं 12 करोड़ को पीर सदरदीन ने तारा, ऐसा सच्चा गुरु सहदेव है। सतगुर कह रे
परतक उद्याने प्रगतिया અને ભીતર ચાંદ્રુણા હોય એ સોર કરાસુ ઉગીયો તેની રસાયણ નમું છે સતગુરુ કહે છે પરતક ઉગ્યા ને પ્રગટ્યા અને ભીતર ચાંદ્રના હોય એ 16 કળાસું ઉગ્યા તેની रसायन न बूझे कोई। हाजर इमाम जाहिर में बैठा है, परतक उगिया प्रगट्या, मौला हाजिर है, जाहिर है, मौजूद बैठा हुआ है। भीतर चंद्र न होए, जो आदमी ये भेद समझे उसके अंतकरण के अंदर नूर की रोशनी पैदा होती है। 16 कड़ासों उगियो पूरी अपनी नूरानी शक्ति और ताकत के साथ वो निकला है। जैसे कि सूरज जब ही निकलता है, अगर एटमॉस्फेयर क्लीन और साफ नहीं है, या बादल हैं या धुम्मस है या स्मोक है, तो हम उसको नहीं देख सकते। लेकिन जब एकदम स्काई क्लीन होता है, इक्वेटर के ऊपर समर के टाइम में दोपहर के वक्त कभी सूरज को देखो तो अपनी फुल पावर के साथ होता है। ये 16 कड़ा बोलते हैं इसको। इस तरह अपना मौला अपनी पूरी नूरानी शक्ति के साथ दुनिया के अंदर हाजिर जाहिर और तुम्हारे दिल के अंदर बैठा हुआ है। तो कहते हैं तेनी रसायन न बूझे कोई। रसायन का मतलब भेद, रसायन का मतलब उसकी हकीकत, असलियत, सेक्सुअल चीज जो है, लोग उसकी हकीकत को समझ नहीं सकते। सतगुरु कहे रसायन सारी सत की अनि सत सुचा ल्या जाय ए सत विना जे चा लिया ते बहु तेरा फेरा સતગુરુ કહે રે રસાયણ સારી સત की અને સત્સું ચાલ્યા જાય એ સત વિના જે ચાલ્યા તે बहुतेरा फेरा खाए। सच्ची हकीकत जो है वही सच्ची हकीकत खुदावंद आलमीन की। जो आदमी इसके ऊपर चलते रहते हैं वही अपनी मंजिल और मकसूद को, अपनी डिजायर और ऑब्जेक्ट को पाते हैं। जो आदमी सच्चाई के रास्ते से हट गया तो वो चक्कर में पड़ जाता है और अपने ऑब्जेक्ट तक नहीं पहुंचता, फेल हो जाता है। सतगुरु कह रे कल युग माहे अक्षर वेद है अनिसार ही संसार आवेद वाई के जे चा लिया ते तर कर लगे या पार रे खाई तर कर लगे या पार। सतगुरु कह रे कलयुग में अथर वेद है અને થર नहीं संसार। आ वेद वायके जे चालिया ते तर्क लंगिया पार। अक्षर कहते हैं जो स्टेबल नहीं होवे। ये संस्कृत के वर्ड अस्थिर से निकला, जो स्टेबल नहीं, स्टैटिक नहीं।
ہر وقت ہلتا رہتا ہے، چینج ہوتا رہتا ہے. یہ مطلب ہے حضرت امام کی فرمان پر. حضرت امام کا جو فرمان ہے زمانے کے حساب سے چینج ہوتا رہتا ہے. اس کے لیے اتھر وید کا مطلب حضرت امام کا فرمان. 100 برس پہلے ایک فرمان ہوگا، آج زمانہ بدل گیا تو وہ فرمان بدل جاتا ہے. تو پھر کہتے ہیں کلجگ کے اندر امام کا فرمان ہے وہی سچی چیز ہے، مگر دنیا جو ہے وہ ستھر نہیں. دنیا اپنے دھرم ایمان کے اوپر پکی نہیں، مضبوط نہیں، اسٹیبل نہیں. اے وید وائکیں جو چالیا، حضرت امام کے فرمان کے اوپر جو عمل کرے گا اسی آدمی کو موکش مگت ملے گی. ستگر کہے رے کرتا شگ ماہے پہلا چاریا ان سیدھا تے پانچ کرورا پانچ پورا تریا تیرے من ماہے نہ آنی کھور رے کھائی من ماہے نہ آنی کھور. ستگر کہہ رہے کرتا جگما ہے پہلاج تاریا અને સીધા તે 5 કરોડ પાંચે પૂરા સેવ્યા તેને મનમાં ન આની ખોડ. پہلے یگ میں کرتا یگ میں جس کو ستیگ بھی کہتے ہیں 5 کروڑ مومنترے ان کا مکھی راجا پہلاج تھا. انہوں نے اپنے من کے اندر کوئی طرح کی کھوڑ کھاپن، کوئی طرح کی دویگی، کوئی طرح کی بے ایمانی شنکا وغیرہ نہ کی. اس کے لیے وہ 5 کروڑی تر گئے. ستگر کہے رے تریتا جگ ماہے ہری چندر تاریا ان سیدھا تے کرور سات ساتی ستی સદગુરુ કહે રે ત્રેતા યુગમાં હરિશ્ચંદ્ર તાર્યા અને સીધા તે કરોડ સાત સતે સતીએ શ્રેવ્યા તે કેની ન કરતા વાત. बीचे त्रेता युग में राजा हरिश्चंद्र के ज़माने में हरिश्चंद्र की इबादत बंदगी, उसकी कुर्बानी और उसके मुख्यपनी के हिसाब से 7 करोड़ जीव तर गए. फिर कहते हैं कि उन्होंने उन मोमिनों ने सच्चाई सत्य रास्ते के ऊपर अपने धर्म ईमान और मजहब की पालना की और दूसरी कोई की बात में नहीं पड़े तो वो लोग पार उतरे. सतगुर कहे रे द्वापुर जुग माहे नव क्रोर तारिया अनि पांडवे करावी दे तेरे साथ न સતગુર કહે રે દ્વાપર યુગમાં 9 કરોડ તાર્યા અને પાંડવે ગળાવી દેહ તેને સત ન ખોયો આપણું અને હરીશું રાખ્યું ને. ત્રીજે દ્વાપર युग के अंदर 9 करोड़ जीव तरे. उनके सरदार 5 पांडव थे.
جنہوں نے اتنی قربانی کی کہ دنیا میں ساری زندگی راج پاٹ ہوتے ہوئے بھی انہوں نے بہت دکھ اٹھائے اور 24 برس جنگل میں ونواس نکالا، لیکن جب پھر آخری وقت آیا تو ہمالیہ کے اوپر جا کے انہوں نے اپنی زندگی کو وہاں گلا دیا، ہاتھ گلا دیے، مگر انہوں نے اتنی تکلیفیں اٹھائیں پھر بھی جو ست مارگ تھا، ست نہ کھوئوں آپ، انہوں نے اپنا ایمان کبھی چھوڑا نہیں۔ ستگور کہے کل جگ ماں پھر صدر دینا ساچ ہے، انی ساچا کرو رابارا ساچا સતગુર કહે રે કલયુગમાં પી સદરદીન સાચ है અને સાચા તે કરોડવાર સાચા તે સાહેબ ને શ્રેવતા તેને न की दीवार। चौथे कलयुग में गुरपी सदरदीन बिल्कुल सच हैं અને उनके साथ गुरपी सदरदीन के जो फॉलोअर्स थे उनके साथ 12 करोड़ मोमन तरे। फिर कहते हैं कि उन्होंने अपने मौला को बिल्कुल सच्चे वस्तु और सच्ची हकीकत और अपने प्रेम के साथ समझ के मौला की बंदगी और फरमान बरदारी की, और इसमें उन्होंने वार ना लगाई। वार कहते हैं देरी करना, ढील करना, डिले करना। उन्होंने अपने मजहब की ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटी में कभी डिले नहीं किया, कभी लेट नहीं हुए, कभी उन्होंने उसमें खड़ा नहीं किया। ये पीर सदरदीन अपने 12 करोड़ मुरीदों का वखान करते हैं। जिंदारो अभी इसका 6,120वां पाठ पढ़ते हैं। सतगुर कहे रे पीर सदरदीना साच है, तमे बूझो ते मो माना देवा, चार जुगाना जीवा बोलिया, एम बोलिया पूरा सो दे वारे आई बोलिया पूरा सो दे। सतगुर कह रहे पी सदरदीन साच है, तमे बूझो ते मोमन भेव, चार जुगना जीव भूलिया एम बोलिया गुरु सहदेव। पीर सदरदीन फरमाते हैं कि जो कुछ मैंने कहा वो बिल्कुल सच कहा है तुमको। 4 युग के अंदर करोड़ों लोग भूल गए, दुनिया की मोह ममता माया के अंदर पड़ गए, सच्चे मार्ग को छोड़ दिया, भूल गए, भूल की, गलती की, गुनाह की। तुम होशियार रहना और सच्ची भेद को, हकीकत को समझो, हकीकत की मारिफत की खबर रखो। ऐसा तुमको गुरु सहदेव पीर सदरदीन तुमको चेतवनी देते हैं और तुमको अलर्ट करते हैं, वार्निंग देते हैं। दिनदारो, यहाँ सतगुर का सलोखा नाना 120 पाठ आज पूरे हुए और मैं सबसे बड़ी शाबाश मैं इसको देता हूँ। क्या नाम तेरा? शबनीस हसन अली। इसका राग बहुत अच्छा है, इसने सारे सलोखे को पूरा किया, बराबर टाइम पर आती रही। अब मौला के हुजूर में इसके लिए भी दुआ मांगो कि मौला इसको और भी धर्म की लागनी और इल्म का शौक देवे। और मैं मौला के हुजूर में आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। मौला का शुक्राना सबसे पहले, और मेरी दुआ है मौला आपको सुखी आबाद करे, ईमान की सलामती देवे, हकीकती समझ देवे, इल्म का शौक देवे, मौला अपनी मोहब्बत देवे, मौला अपनी मारिफत देवे, मौला हकीकती समझ देवे, मौला इबादत बंदगी में मशगूल रखे, मौला हर बदी बुराई से बचाए, मौला हर गुनाहों से बचाए, भूल चुक हमारी मुआफ़ कर दे,
مولانا حضرت امام ہر بلا آفت دور کرے، ہمیشہ اپنی چھتر چھایا میں رکھے، اپنے گھر کی شناخت دے گے، پاک پوتر روزی دے گے، دسم سکریت میں پورا رکھے۔ مولا ہمیشہ رات اور دن اپنی چھتر چھایا میں رکھے، اپنی پناہ میں رکھے، اپنے خیال میں رکھے، اپنی یاد میں رکھے، اپنی قربت میں رکھے، ظاہر بات و دیدار نصیب کرے۔ ایسے 24,000 نبی جو دنیا میں آئے، در ایک نبی کے ساتھ امامت کا نور تھا۔ کبھی کبھی ایسا ہوا کہ ایک ہی نبی میں امامت کا نور بھی تھا، نبوت کا نور بھی تھا، اور کبھی کبھی ایسا ہوا کہ ایک نبی جدا تھا اور امامت کا نور جدا تھا۔ ایسا بھی ہوا، جیسے کہ ہمارے اماموں کے اندر بھی ہوا، لیکن امامت کا نور اس زمانے سے ہمیشہ سے چلا آیا۔ نبی آدم سے نبوت چلی اور 1,24,000 نبی بنے، تو نبی آدم سے لے کے جب ہی حضرت موسیٰ آئے، موسیٰ اور حضرت آدم کے بیچ میں ہزاروں سال نکل گئے۔ ہمارے پاس اس کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہے، کدھر بھی ملتا نہیں، مگر پیر صدر دین نے اس کا ٹائم ٹیبل ہم کو بتایا۔ میں نے دنیا کی بہت سی کتابیں دیکھی کہ پیر صدر دین کے ساتھ ملتا کوئی ٹائم ٹیبل ملے کدھر سے، مجھے کدھر سے نہیں ملا۔ شاید ہوئے تو میرے ہاتھ میں نہیں آیا، کیونکہ کچھ میرے پاس سب علم نہیں۔ جتنا میں حاصل کر سکا مجھ کو کہیں بھی وہ ٹائم ٹیبل نہ ملا۔ پیر صدر دین کا کبھی میں حساب لینے جاؤں تو آدم علیہ السلام سے لے کے، یعنی نبی آدم جو پہلے نبی ہوئے، وہ نبی جس کو ہم آدم نبی کہتے ہیں، ابو البشر نہیں، پہلا انسان نہیں، کیونکہ اس کے پاس امامت کا نور تھا، نبوت تو اس کے بہت بعد ظاہر ہوئی۔ آدم ابو البشر کو، کہ جس سے انسان چلے، آدمی پیدا ہوئے، اس کو 22.5 لاکھ برس ہوئے، اور ان کے بعد بھی بہت سے ایسے نبی بھی تھے، امام بھی تھے، لیکن وہ آدم کہ جس کو ہم تمام نبیوں کا سردار جس طرح رسول کو مانتے ہیں اور پہلا نبی مانتے ہیں، وہ نبی اور وہ آدم جدا تھے۔ اور یہ آدم کہ جس کو لگ بھگ 7,000 برس ہوئے ہیں، جو شیش نبی کے باپ تھے، یہ آدم جدا ہیں۔ خود قرآن پاک کے اندر اسٹڈی کرنے سے بھی ہم کو 3-4 آدموں کا پتہ لگتا ہے۔ جب یہ ریسرچ کی جاتی ہے تو انسان کو نئی نئی چیزیں ملتی ہیں، جیسا کہ معراج۔ ہم لوگ آج تک ایسا ہی مانتے چلے آتے ہیں کہ نبی صاحب ایک دفعہ معراج پہ گئے، لیکن قرآن پڑھتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ 3 دفعہ نبی محمد کو معراج ہوئی۔ یہ ریسرچ کی چیزیں ہیں جو عام لوگوں کے ہاتھ میں نہیں آتی۔ اس طرح سے آدم بھی کوئی ایک نہیں رہے، اور شیش نبی کے جو باپ آدم تھے، قرآن نے کہیں بھی اس چیز کا ذکر نہیں کیا کہ یہ پہلے آدم تھے یا یہ پہلے نبی تھے، کچھ ذکر نہیں۔ اور پھر صدر دین کی جو فلسفی یا تھیوری یا پھر صدر دین کا جو ٹائم ٹیبل ہے وہ بالکل ٹھیک ہے۔ 9واں اوتار جس کو ہم بدھ اوتار کہتے ہیں، گوتم بدھ نہیں، گوتم بدھ کو 2,500 برس ہوئے ہیں، 2500، جس کو بدھسٹ لوگ مانتے ہیں، اس کو بھی ہم نبی قبول کرتے ہیں۔ لیکن بدھا اوتار، 9واں بدھ اوتار کو 7,000 برس ہوئے ہیں، بدھ نہ شیش۔ یہ بدھ آدم تھے، شیش کے باپ، اور ان کے پاس نبوت تھی، لیکن وہ پہلے نبی نہیں تھے، وہ پہلے نبی نہیں تھے، اور شیش نبی دوسرے نبی نہیں تھے، اس کے پہلے بہت سے آدم ہو چکے۔ وہ ابو البشر کہ جس سے انسان چلا، اس کے بعد جب ہی ایک اور آدم پیدا ہوا جس کو نور دیا گیا امامت کا، وہ آدم پہلے آدم تھے، اور ان کے پاس پہلے نبوت تھی اور اس کے بعد ان کو امامت ملی۔ جیسے ابراہیم نبی کے پاس پہلے نبوت بھی تھی، بعد میں ان کو امامت ملی۔
جیسے علی شاہ ماں باپ کے پاس پہلے پیری جوما تھا، بعد میں ان کو امامت ملی. تو اس طرح 1,24,000 نبی ہوئے. تو آدم علیہ السلام یعنی شیش کے باپ سے لے کے حضرت موسیٰ علیہ السلام تلک لگ بھگ 3,500 سال ہوتے ہیں. یہ 3,500 برس کے اندر 70 جتنے خدا کی طرف سے کتابیں اتریں اور وہ سب کی سب کتابوں کو حضرت موسیٰ کو جو تورات دی اس کے اندر خدا نے مکس کر کے ایک چوپڑی بنا دی. یعنی 70 چوپڑیاں تورات سے پہلے ہوئی. وہ سب 70 چوپڑیوں کا ایسنس تورات میں رکھ دیا. جو کچھ 70 چوپڑیوں میں تھا خدا کی کتابوں میں وہ سب کچھ تورات میں آ گیا. تو تورات پہلی کمپلیٹ چوپڑی ہوئی. تورات کے بعد زبور جو حضرت سلیمان نبی کو ملی، داؤد نبی کو ملی. داؤد نبی سلیمان نبی کے باپ تھے. موسیٰ علیہ السلام سے لے کے داؤد نبی تلک آسرے 800 برس کا جو ٹائم نکلتا ہے، اس کے درمیان جدے جدے نبیوں کو خدا کی طرف سے اور صحیفے اترے، اور وہ تمام جتنی بھی چوپڑیاں ہوئیں ان تمام چوپڑیوں کو ملا کے تو زبور کے اندر سب کچھ شامل کر دیا. تو بڑی کتاب پہلی جس کے اندر اس کے پہلی چوپڑیوں کا ایسنس تھا تورات. تورات کے بعد چھوٹی چھوٹی چوپڑیوں کا ایسنس سارا کمپلیٹ ملا کے تو ایک کمپلیٹ ایڈیشن زبور ہوا. اور زبور کے بعد انجیل کے بیچ میں اور بھی چوپڑیاں نکلیں. ان تمام چوپڑیوں کا پھر خلاصہ اور ایک کمپلیٹ بک بنا کے انجیل ہوئی. اس طرح سے انجیل کے بعد کوئی بھی چوپڑی نہ آئی، وہ صرف قرآن پاک آئی. یعنی وہ 3 کتابوں میں 113 چوپڑیوں کا کمپلیٹ خلاصہ تھا. اور قرآن شریف کے اندر سب کی سب 114 اور یہ 3 بڑی کتابوں کو ملا کے کمپلیٹ علم قرآن شریف کے اندر آ گیا. اور نبی نے اس کے 114 چیپٹر بنائے. 114 رسولوں کے نام پر یا 114 چوپڑیوں کے حساب سے قرآن کے اندر 114 چیپٹرز بنے. جتنی بھی 114 چوپڑیاں ہوئیں وہ سب کی سب کا خلاصہ قرآن شریف میں موجود ہے. تورات کا ذکر بھی ہے، زبور کا بھی ہے، انجیل کا بھی ہے، اس کے پہلے صحیفوں کا بھی ذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا بھی خلاصہ دیا ہے. تو یہ کمپلیٹ کتاب ہو گئی. مگر ہم کو 4 بڑی چوپڑیوں کے نام یاد ہیں. تورات جس کو تورا بھی کہتے ہیں، یہ اولڈ ٹیسٹامنٹ ہے بائبل کا. زبور جو داؤد نبی کے اوپر اتری، انجیل جو جیسس کے اوپر اتری، اور قرآن جو محمد کے اوپر اترا. یہ 4 کتابیں 7,000 برس کے اندر آئیں. لیکن پھر صدر دین نے کہا کہ صرف یہی نہیں مگر اس کے پہلے تو 4 وید بھی ہو گئے ہیں، اور ہر ایک 2 وید کے درمیان بھی چھوٹی چھوٹی چوپڑیاں اترتی آئیں. وہ 4 وید الگ ہیں، یہ 4 کتابیں الگ ہیں. یہ ماڈرن زمانے کی ہیں جو آج کے کل یگ کے اندر شامل ہوتی ہیں. پہلے 3 یگ کی بات نکل گئی. پھر صدر دین نے جو ریسرچ کی یا پھر صدر دین نے جو اپنی انسپریشن اور نورانی طاقت سے جو گنان ہم کو دیا، میں کہتا ہوں وہ امیزنگ ہے، ونڈرفل ہے. دنیا ابھی تک اس دھرے کے اوپر نہیں پہنچ سکی کہ ہمارے پیروں کی کمپلیٹ فلسفی کو سمجھ سکیں. مگر نٹ شل کے اندر آج میں آپ کو یہ چیزیں دے رہا ہوں. 2, 4, 5 برس کے بعد کبھی یہ ٹیپ واپس بجاؤ گے تو آپ کو نئی نئی چیزیں جو دنیا میں یہ 2, 5, 10 برس میں ہو چکی ہوں گی، آپ کو خیال آئیں گے کہ ہاں ہمارے پیروں نے یہ کچھ فرمایا ہوا ہے. ان تمام نبیوں کے ساتھ امامت کا نور تھا. چھلے نبی محمد مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے اور نبوت بند ہو گئی. نبوت بند ہو گئی، لیکن ہم
اسماعیلی لوگ کہتے ہیں کہ نبوت کا جو ایکشن تھا یا نبوت جو فرنٹ میں تھی وہ بیک گراؤنڈ میں چلی گئی، نبوت مٹ نہیں گئی۔ اگر نبوت مٹ جاوے تو یہ دنیا کیسے چلے؟ آج کی دنیا کے اندر تو نبی کی بڑی ضرورت ہے، اور ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ نبی محمد شیلے نبی تھے، اس کے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا، مگر ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ ہمارے پیروں کے اندر جیسے کہ پیر صدگور نور یا پیر شمس ہیں یا پیر صدردین ہیں یا پیر حسن کبیر دین ہیں، جو پٹھیوں کے پیر ہیں، اسی کے اندر نبوت کا نور ہے، یہ نبوت کا نور ہے، مگر نبی نہیں۔ کیوں بھلا ایسا کیوں ہوا؟ اور اس کے بعد امامت چلی، اور امامت کا نور اس کے پہلے بھی تھا۔ پہلے زمانے میں کیا تھا؟ آدم سے لے کے نبی محمد تلک نبی فرنٹ میں رہتا تھا اور امامت کا نور بیک گراؤنڈ میں پیچھے رہتا تھا۔ ابھی نبوت بیک گراؤنڈ میں چلی گئی، امامت فرنٹ میں آ گئی۔ یہ الٹ پلٹ کیوں ہوا؟ جب دنیا کے اندر انسان پیدا ہوا، شروع میں اس کو کچھ آتا نہیں تھا۔ سنی مذہب کی کتابوں میں ایسا لکھا ہے کہ جب آدم علیہ السلام جنت میں سے نکل کے دنیا میں آئے تو ایک فرشتے نے آ کے ان کو کھیتی کرنا سکھایا کہ کھیتر کرو اور اس طرح سے اناج پیدا کرو۔ جب حابیل کابیل کی لڑائی ہو گئی اور بھائی نے بھائی کو مار ڈالا تو اس کو کیا کرنا پتا نہیں، اس کی لاش لے کے گھومتا رہا، تو اس نے دیکھا، یہ سنی مذہب کی کتابوں میں لکھا ہے، قصص الانبیاء میں ہے، ایک کاگڑا آیا، کوا ایک مرے ہوئے کوے کو لے کے آیا، تو یہ اس کو دیکھتا رہا۔ اس نے کھڈا کھودا اور کوے کو اس کے اندر ڈال کے مٹی ڈال دی، تو اس کو بھی یہ سمجھ آئی، اس نے بھی کھڈا کھود کے بھائی کی لاش کو اندر ڈال کے قبر بنا دی۔ یہ سب دنت کتھا ہے۔ ہم ان باتوں کو نہیں مانتے۔ ایسی اور بھی کئی باتیں ہیں علم کے اندر، ہمارے مذہب میں کہیں بھی اس چیز کا ذکر نہیں کیا گیا، کہیں نہیں۔ جیسے کہ معراج کے اندر بھی ایک ذکر آتا ہے کہ نبی صاحب معراج کو گئے، جب جاتے تھے تو رستے میں ایک سی ملا، سی نے رستہ روک لیا، تو کیا آسمانوں کا رستہ اتنا تنگ ہے کہ صرف ایک گھوڑا نکلے؟ سی کو روک لیا۔ اور غضب تو یہ ہے کہ ایسی باتیں ہماری نور مبین میں بھی لکھی ہوئی ہیں، مگر ہمارے پیروں کی کوئی کتاب میں یہ چیز نہیں۔ بہت سی چیزیں غیروں کی ہمارے مذہب میں داخل ہو گئیں، لوگ مانتا کر کے لے آتے ہیں، سوچے سمجھے بغیر نئی چیزیں ڈال دیتے ہیں۔ مذہب کو پیور رکھنا چاہیے۔ نبی صاحب جبریل کو پوچھتے ہیں میں کیا کروں؟ یعنی نبی صاحب کو پتا نہیں تھا، جبریل کو بہت پتا تھا، حالانکہ نبی صاحب کہتے ہیں کہ جبریل میرے نور کے پیچھے پیدا ہوا، اور یہاں ہم کہتے ہیں کہ نبی صاحب کو معلوم نہیں تھا۔ جبریل نے کہا کوئی چیز دو اس کو، ابھی نبی صاحب نے کیا دیا؟ اپنے ہاتھ میں سے ویٹی نکال کے پھینک دی اور وہ سی ویٹی لے کے چلا گیا۔ سی ماس کھاوے کہ ویٹی کھاوے، چلو پھر بھی لے کے چلا گیا۔ پردے میں خدا تعالیٰ نے ان کے ساتھ بات چیت کی، کھانے کا وقت ہوا تو تھالا آیا، ٹرے بھری ہوئی فروٹ کی، کھانے پینے کی، تو نبی صاحب کہتے ہیں یا اللہ میں نے کبھی اکیلا نہیں کھایا، حالانکہ حدیثوں میں بہت سی ایسی باتیں ہیں کہ نبی صاحب نے اکیلا کھایا، چلو پھر مان لو۔ تو پردے میں سے ہاتھ نکلا، خدا کوئی ایسی عورت تھی کہ برقع پہن کے بیٹھی ہے اور سامنے آنا نہیں چاہتی، چلو پھر بھی ایک ہاتھ نکلا، تو نبی صاحب دیکھتے ہیں یہ ویٹی جو میں نے سی کو دی تھی وہ تو اس کی انگوٹھی میں ہے۔ یہ اسناشریوں کی بنائی ہوئی چیزیں علم کے اندر آ گئیں، یہ ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ وہ سی خدا تھا،
انہوں نے اللہ کو سی بنایا. ہم کہیں کہ بھئی چوتھا اوتار سی کا تھا تو ہمارے اوپر اٹیک کرے, انگلیاں بھیڑے, لیکن ان کی کتابوں کے اندر لکھا کہ اللہ سی تھا. نبی صاحب جب معراج سے واپس آئے تو دیکھا کہ وہ انگوٹھی وہی ویٹی مولا علی کے ہاتھ میں تھی. ہاں, تو انہوں نے کیا کیا, ڈائریکٹلی علی کو اللہ نہیں کہتے, مگر اس طرح سے کر دیا کہ سی اور اللہ اور علی ایک ہی تھے. یہ دھتین کی باتیں ہم لوگ نہیں مانتے, حالانکہ ہماری نور مبین میں ہے, پہلے ایڈیشن کے اندر نور مبین میں یہ بات ہے. مگر ہم اسماعیلی مذہب کو جب دیکھتے ہیں تو ہمارے پیروں نے اس چیز کا کوئی ذکر نہیں کیا, کچھ نہیں. ہمارے امام نے تو یہ فرمایا کہ نبی صاحب کو جو معراج ہوئی تھی وہ تو عبادت کے اندر خدا اور ان کا آتما نور ایک ہی ہو گیا. یہ ملاپ کی بات تھی معراج کی, یہ کوئی جسمانی چیز نہیں. اس طرح اور بھی کئی چیزیں مذہب میں پھر آ جاتی ہیں, اور ہر زمانے کے نبی کے بعد یہ باتیں بنتی رہیں. لیکن اسماعیلی مذہب میں آپ کو سچ کہتا ہوں بہت پیور ہے اور ابھی تک پیور ہے. یہ بات میں جو آپ کو کہوں کہ پہلے نبی آگے تھے, امام پیچھے چھپ کے رہتے تھے, آج نبوت پیچھے چلی گئی, امام فرنٹ میں آ گیا. کیوں بھلا؟ کہ جس وقت دنیا کے اوپر آدمی چلے, ان کی نسل بڑھی, منش جات بڑھنے لگی, تو اس کو ایک جیسے بچہ جنم لیوے تو اس کو باپ پالے کہ ماں پالے. باپ تو بیچارہ بیک گراؤنڈ میں رہتا ہے, بچے کے لیے 24 گھنٹے ماں ہوتی ہے, 24 گھنٹے ماں اس کو کھلاوے پلاوے سلاوے, اس کو بڑا ہو جاوے تو کپڑا پہننا سکھاوے, اس کو مینر سکھاوے, سب کام ماں کا ہے. اپنے نزدیک رکھے, جیسے بڑا ہو گیا, داڑھی مونچھ نکل آئی, جوان ہو گیا, اور اب گھر میں آ کے بیٹھا تو وہی ماں اس کو مینا مارتی. شرم نہیں آتی؟ داڑھی مونچھ والے ہو, گھر بیٹھے ہو, جاؤ دکان کے اوپر باپ کے پاس, بھیج دیتی اس کو باپ کے پاس, کیونکہ ابھی ماں کا کام پورا ہو گیا. ناک میں سے سیڈا نکلتا ہے, باپ نہیں بولے گا, باپ تو غصہ کرے گا, سور بدماش اتنا بڑا ہو گیا داڑھی مونچھ والا, ناک صاف کرنی نہیں آتی. یہ کام ماں کا تھا جو اس نے سکھایا چھوٹی عمر میں, اور یہ بھول گیا. باپ تو غصہ کرتا ہے, گالیاں نکالتا ہے, کیونکہ چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلز میں باپ نہیں جاتا, ماں جاتی ہے. باپ اس کو آرڈر کرتا ہے, جائیے پیسے لے آپ بینک میں ڈال کے آ. ابھی بینک میں کیسے جاوے, سلپ کیسے لکھے, سیکھے اپنے دوستوں سے, کسی اور سے. باپ ایسی ڈیٹیلز بہت کم بتاوے. بالکل اسی طرح سے جب منش جات دنیا میں پیدا ہوئی, اس کو ماں کی ضرورت پڑی, نبی کی. یہ سب مینرز نبیوں نے سکھائے. چھینک کھاؤ تو ہاتھ رکھو, کپڑے کس طرح پہنو, کھانا کس طرح کھاؤ, سونا کس طرح سے, جاگنا کس طرح سے, بیپار کس طرح سے کرنا, یہ سب نبیوں نے باتیں سکھائیں. جھوٹ نہیں بولو, نندا نہیں کرو, ماں نے سکھائیں. منش جات میں کلچر, سویلائزیشن چڑھتے چڑھتے ڈیولپ ہوتے ہوتے آج 2 ملین برس کے پیچھے یہ ٹاپ کے اوپر ہم آ گئے ہیں. اتنی سائنس, اتنی نالج, لرننگ, یہ سب کچھ سائنٹیفک ڈیولپمنٹ, پروگرس. اب انسان کی مینٹل سٹیج ایسی آ گئی کہ اب اس کو ماں کی ضرورت نہیں, باپ کی ضرورت ہے. نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہوئے, یعنی ابھی ماں بوڑھی ہو گئی, بچے جوان ہو گئے, ماں پیچھے چلی گئی, باپ فرنٹ میں آ گیا. اب امام ہے جو ڈائریکشن دیتا ہے, مگر مائنر ڈیٹیلز میں امام نہیں جاتا. منش جات بدل گئی, ڈیولپمنٹ ہو گئی, لیکن آپ کبھی ساری اسماعیلی مذہب کی پرانی ہسٹری دیکھتے رہو اور گنانوں کے اندر دیکھو تو ہر زمانے کے اندر امامت کا نور تھا, نبوت کا نور تھا. آج بھی امامت کا نور ہے, نبوت کا نور بھی ہے, لیکن آج امامت کا نور فرنٹ میں ہے, نبوت کا نور بیک گراؤنڈ میں ہے.
ہم اسماعیلی تمام نبیوں کو مانتے ہیں. ہم کسی نبی کو کوئی بھی طرح کی پولوشن یا کوئی بھی طرح کی بھول، کوئی بھی طرح کی گناہ سے رہیت مانتے ہیں. ہم یہ مانتے ہیں کہ ایک نبی اور امام پاک ہیں، پوتر ہیں، کوئی انہوں نے گناہ نہیں کیا، انہوں نے کوئی خراب کام نہیں کیا اور بالکل معصوم اور پاک ہیں. ہم اسماعیلی اس بات کو مانتے ہیں. اور وہ نبی بھی کہ جو بائبل کے زمانے سے پہلے ہو گئے، جیسا کہ رام اور کرشن، وہ بھی ہمارے نبی بھی تھے اور امام بھی تھے. اور ان کے زمانے کے اندر دوسرے نبی بھی تھے، جیسے کہ مولانا رام کے ساتھ سری وششٹھ جی تھے، اور مولانا کرشن کے زمانے کے اندر سری ویاس جی تھے. ان کو ہم نبی مانتے ہیں. دنیا کے لوگوں کو یہ چیزوں کا اتنے بہت علم کا پتہ نہیں، مگر ہمارے مذہب میں ہے. اور تمام نبیوں نے ایک ہی دھرم سکھایا، اور وہ یہ تھا کہ حاضر جومے کی تابعداری کرو، جس امام کا وارا ہوئے اس کو مانو. تمام نبیوں کا یہی خلاصہ تھا. لیکن ایک اور دوسرے نبی کے بیچ میں کبھی کبھی بہت لمبا ٹائم جاتا تھا، اس کے لیے ایسا ہوتا تھا. یہ نہیں سمجھنا کہ ہر وقت ایک ہی نبی ہونا چاہیے. ایسا بھی ہوا ہے کہ ایک زمانے میں 5 نبی اکٹھے ہو گئے. ایک نبی افریقہ میں ہوا تو دوسرا نبی کسی اور جگہ ہوا، تیسرا نبی فلسطین میں ہوا. اس طرح ایک وقت میں 5 نبی بھی ہوئے ہیں، 2 بھی ہو سکتے ہیں، لیکن رسول ایک وقت میں ایک ہی ہوتا ہے. کیونکہ رسول 114 ہوئے. 1,24,000 نبیوں میں صرف 114 رسول ہوئے، جنہوں نے ڈیولپمنٹ کے کارن سے دھرم میں، شریعت میں پھیر پھار کیا اور انہوں نے نبی شریعت دی. تو اس طرح 114 رسول ہوئے. رسول ایک وقت میں ایک ہی ہوتا ہے اکھی دنیا کے اندر. اس کو جگت گرو کہتے ہیں. جیسے کہ مولانا وششٹھ جگت گرو تھے، مولانا ویاس جگت گرو تھے، اس طرح آج کا جگت گرو نبی محمد مصطفیٰ ہے. قیامت تلک یہ نبی محمد کا وارا ہے. اسی طرح سے علی کا وارا ہے. ہر حضر امام علی ہے. علی کا نور ہے حضر امام کے اندر، اور یہ 10 نقلم کی اوتار ہے. اس طرح ہم لوگ نبیوں کو، جن کو ہم پیری جوت میں کہتے ہیں، اول پیر نبی محمد مصطفیٰ، یعنی اس کے بعد پیری چلی، کیونکہ جو چھیلے نبی تھے تو اس کے بعد پھر پیری جوت چلی. پیر جو ہیں وہ نبوت کا نور ہے. یہ ہمارا مذہب ہے. اچھا، ابھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے میں آپ کو تھوڑی سی نبی صاحب کے جیون چرتر کی بات کروں، جو ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. مجھے تھوڑی سی ہسٹری بھی آپ کو سکھانی. اب تک یہ سب ہسٹری ہی چلی آتی ہے. رسول اللہ، آپ کسی بھی مسلمان کو پوچھو یا کوئی چوپڑی پڑھو کسی مسلمان کی یا کسی اور رائٹر کی لکھی ہوئی، تو اس میں سے آپ یہ پڑھو گے کہ نبی صاحب جب 40 برس کے ہوئے تب ان کو نبوت ملی. ہمارے پیر صدر جی نے کہا نہیں، نبوت تو ان کو جنم سے تھی. صرف اتنا ہوا کہ 40 برس کی عمر میں انہوں نے اپنی نبوت کو ظاہر کیا. نبوت تو جنم سے تھی. 40 برس کی عمر ہوئی تب انہوں نے نبوت کو ڈکلیئر کیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں. بی بی خدیجہ نے سب سے پہلے ان کو نبی مانا چوپڑیوں کے حساب سے. پھر چوپڑیوں میں یہ لکھا ہے کہ مولا علی دوسرے نمبر میں تھے جنہوں نے نبی کی نبوت قبول کی، مردوں میں پہلے مگر نمبر میں سیکنڈ، کیونکہ پہلے بی بی خدیجہ نے ان کو نبی مانا. یہ دنیا کی باتیں ہیں. ہم علی کو اللہ کا نور مانتے ہیں. پھر صدر دین نے اور ہمارے دوسرے پیروں نے یہ کہا کہ نبی صاحب
اپنی نبوت کو ظاہر کرنے کے لیے ویٹ کرتے تھے، ٹھہرتے تھے. کس کے لیے؟ علی کے نور کو ظاہر ہونے کے لیے ٹھہرتے تھے. علی کا نور مولانا ابو طالب میں تھا. مولانا ابو طالب میں امامت کا نور تھا. اور امامت کا نور جس وقت مولانا ابو طالب حیات تھے اور حضرت علی علیہ السلام پیدا ہوئے اور ہم علی کو بھی بچپن سے ہی امام مانتے ہیں، تو کیا دو میں امامت کا نور تھا جدا جدا؟ نہیں. اس طرف اشارہ کیا پیر صدر دین نے. پر ہریوشا گر باواز، یعنی نبی اور امام حضرت علی سے پہلے جو ٹائم تھا وہ ماں کے پیٹ سے امامت یا نبوت کا نور لے کے آتے تھے، مگر ڈکلیریشن بعد میں کرتے تھے. علی علیہ السلام سے یہ طریقہ خلاص ہو گیا اور ابھی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ نکلا. جیسے کہ مولانا حاضر امام 19 برس کی عمر تلک امام نہیں تھے. 36 کے اندر مولا کا جنم ہے، 21 برس کی عمر میں. مولانا حاضر امام کا جنم 1936 کا ہے، دسمبر کا. اور 57 کی جولائی یعنی 20 برس اور 7 مہینے تلک مولانا حاضر امام کے پاس امامت نہیں تھی. امامت کا جو نور تھا وہ سلطان محمد شاہ کے پاس تھا. مگر جو امام بننے والا ہے اس کا آتما بھی بہت اونچ کक्षा کا آتما ہے. شہزادہ کریم امام بننے سے پہلے ان کے اندر جو آتما تھا وہ کوئی چھوٹا موٹا آتما نہیں تھا. ایسے کوئی مڈ کلاس کے آتما کو امامت کا نور تو نہیں سونپا جاتا نا. آخری دنیا کے اندر جتنے بھی انسان تھے ان سب میں سے مولانا حاضر امام بننے سے پہلے بھی ٹاپ کلاس کے نمبر 1 آتما تھے. کیونکہ امامت ہے وہ اللہ ہے اور سلطان محمد شاہ کا آتما اور اللہ کا نور یعنی یونیورسل سول وہ ایک ہی ہو چکے تھے، وہ ایک ہو چکے تھے، مکس ہو چکے تھے. اس کے لیے مولانا سلطان محمد شاہ کے اندر آتما سیپریٹ تھا اور امامت کا نور سیپریٹ تھا نہیں، یہ ایک ہی چیز ہے. مولانا حاضر امام اس وقت آخری دنیا میں سب سے اونچے کلاس کا آتما تھا، نمبر 1. جب سلطان محمد شاہ کی باڈی پیرش ہوئی، یہ امامت کا نور حاضر امام کو ملا تو حاضر امام کا آتما اور وہ امامت کا نور ایک ہو گئے، ایک ہو گئے. یہی اللہ ہے، اسی کو ہم خدا کہتے ہیں.